آج فہمی بدایونی کے کچھ متفرق اشار لے کر کے آیا ہوں متفرق مطلب الگ الگ اشار ہے الگ الگ غزلوں سے الگ الگ شعر لیے ہوئے انتخاب کیے ہوئے کچھ اشار ہیں ہمارے پاس میں نے چاہا کہ میں آج آپ کے ساتھ شعر کروں فہمی بدایونی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت آسان فہم شاعری کیا کرتے تھے بہت آسان الفاظ استعمال کرتے تھے اور کوئی بہت مشکل شعر انہوں نے نہیں کہا لیکن ہاں دل کے اندر پہنچ جانے والے اشارے ان کے بہت سارے ہیں جو سیدھے دل سے نکلتے ہیں اور دل تک پہنچ جاتے ہیں انہی فہمی بتائی یونی کچھ چند متفرق اشار لے کر میں حاضر ہوا ہوں دیکھتے ہیں یہ اشار کیا ہے پہلا شعر ہے کہ پوچھ لیتے وہ بس مزاج میرا پوچھ لیتے وہ بس مزاج میرا کتنا آسان تھا علاج میرا ارے میں بیمار ہو گیا میرے علاج کے لیے تو کہاں کہاں مارا پھر رہا کس کس ڈاکٹر حکیم کے پاس تو گیا ارے وہ بندہ آتا جس کی محبت میں مبتلا ہوا ہوں جس کی محبت میں بیمار ہوا ہوں وہ آ کر میرا حال پوچھ لیتا میں تو یہیں اچھا ہو جاتا کتنا آسان تھا علاج میرا خواہ مقواہ نہیں تھے ٹیسٹ کروائے اور ای سی جی کروائے اور کیا کہتے تم کروا بیٹھے پوچھ لیتے وہ بس مزاج میرا وہ آ کر میرا حال پوچھ لیتے کتنا آسان تھا علاج میرا اتنا سمپل علاج تھا میرا تو نے کس قدر کمپلیکیٹیڈ کر دیا اسے کتنا آسان تھا علاج میرا اور اگلا شعر ہے کہ پریشان ہے وہ جھوٹا عشق کر کے وفا کرنے کی نوبت آ گئی ہے بھئی وہ تو جھوٹا عشق کر رہا تھا نا وہ تو فرارڈ کر رہا تھا کیونکہ وہ تھوڑی نا سچا عشق اسے ہوا تھا محبوب سے پریشان ہے وہ اب جھوٹا عشق لیکن وہ جھوٹا عشق میں اس قدر پھنس گیا نا اس قدر اس کے دل میں اس کے محبوب نے گھر کر لیا نا کہ اب دیکھیں نوبت کیا آ گئی ہے یہ نوبت اس شعر کی یہ سب سے خوبصورت لفظ ہے یہ وفا کرنے کی نوبت آ گئی ہے بہت کھیل کرنے چلے تھے نا جھوٹی موٹی محبت کرنے چلے تھے نا لو. آ گئی نوبت نا لو آپ سچ کی وفا کرو اب نبھاؤ اسے وفا پریشان ہے وہ جھوٹا ہے عشق کر کے وفا کرنے کی نوبت آ گئی دیکھو نوبت کہاں تک آپ پہنچی لو آپ سچی محبت کرو اس سے وفا کرنے کی نوبت آ گئی ہے اگلا شعر ہے کہ آج پیوند کی ضرورت ہے یہ سزا ہے رفو نہ کرنے کی بھئی جب چھوٹا موٹا کہیں خراش لگ جائے نا کوئی کٹ آ جائے نا تو فوراں اسے رفو کر دیا کرو اب یہ کٹ آپ کے کپڑے میں بھی ہو سکتا ہے آپ کے دامن میں گریبا میں دل میں جگر میں کہیں بھی اگر دورا سا بھی کٹ لگے نا اسے رفو کر دو فوراں اسی وقت ختم کر دو اسے آج اور اگر ایسا نہیں کرو گے تو کیا ہوگا پھر وہ چاک بڑھتا جائے گا وہ خراش جو ہے وہ بڑھتی جائے گی تو کیا ہوگا آج پیون کی ضرورت ہے یہ سزا ہے رفو نہ کرنے کی اگر فوراً تم نے رفو نہیں کیا نا ایک دن پیون لگانے پڑیں گے تمہیں اگر تمہیں پیون نہیں پسند ہے نا تو فوراً جیسی کہیں کو کراش لگے اسے فوراً رفو کر کے اسے مٹا دیا کرو بھئی آپ اگر جا رہے ہو کہیں اور ٹریفک پولیس آ کر کے آپ کی گاڑی کے کاغذات مانگے نا تو اسے ہرے نوٹ کی پتی دے کے رفع دفع کر دو رفو میں کام چلا لو اگر تم نے اس کی بات نہیں مانی اور کاغذات نہیں دکھائے یا جتنے کاغذات انہیں مطلوب ہے وہ تم نے نہیں دکھائے تو یہ پھر رفو سے کام نہیں چلے گا پیون لگانا پڑے گا پھر بہت بڑی سزا ملنے والی ہے آج پیون کی ضرورت ہے یہ سزا ہے رفو نہ کرنے کی اور ایک شائڈ دیکھیں کہ اسے لے کر جو گاڑی جا چکی ہے میں شاید اس کے نیچے آ رہا ہوں دیکھیے محبوب کے بچھڑنے کا کیا دردناک منظر ہے یہ محبوب کو وہ پلیٹ فارم پہ چھوڑ کر کے آیا ہے ٹرین پہ سوار کر کے آیا ہے اور ٹرین نکل گئی ہے جا چکی ہے ٹرین آنکھوں سے جل ہو گئی ہے دل پہ کیا گزری ہے اس اس سے بچھڑنے کے بعد شاعر پہ کیا گزری اسے لے کر جو گاڑی جا چکی گاڑی تو لے کے چلے گی اسے میں شاید اس کے نیچے آ رہا ہوں مجھے ایسا لگا جیسے وہ ٹرین میرے اوپر سے گزر گئی ہے کس قدر تکلیف کس قدر عذیت کس قدر درد یہ وہی بتا سکتا جو واقعتاً ٹرین کے نیچے آ چکا ہوں تو اسے لے کر جو گاڑی جا چکی ہے میں شاید اس کے نیچے آ رہا ہوں ایک اور شعر دیکھیے کہ پھولوں کو سرخی دینے میں پتے پیلے ہو جاتے ہیں بچوں کی پرورش میں اس کی تعلیم میں اسے کچھ بنانے میں ماں باپ کا کیا حال ہو جاتا ہے نہ وہ خود پیٹ بھر کھاتا ہے نہ وہ شوق بھر پہنتا ہے اپنے ہر آرام کو تج کر کے پیسے بچاتا ہے وہ پیسے بچا کر کے اپنے بچوں کی تعلیم میں لگاتا ہے اس خرچ اٹھاتا ہے کل کو میرا بچہ اچھا انسان بن جائے کامیاب انسان بن جائے اس کے لیے جو بھی کرنا پڑے ارے کیا ہوا ایک ایک دن میں ہم ایک ہی وقت کھائیں دو وقت بھوکے رہیں کیا فرق پڑتا ہے تو وہ اس طرح اتنی قربانیاں دے کر وہ بچوں کی پرورش کرتا ہے اسے انسان بناتا ہے اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے پتے پیلے ہو جاتے ہیں ماں باپ کے نہ تو صحت بستی ہے نہ عمر بستی ہے نہ چہرے پر رونق بستی ہے کچھ بھی نہیں بستا پتے پیلے ہو جاتے ہیں جیسے شاخ پر پیلے پتے ہوتے ہیں نہ خزاں آنے کے بعد ٹوٹ کے گر جاتے ہیں تو پھولوں کو سرخی دینے میں بچوں کو سرخی دینے میں پتے پیلے ہو جاتے ہیں پتے بالکل خزاں تصیدہ ہو کر کے ایک دن ٹوٹ کے گر جاتے ہیں پتے پیلے ہو جاتے ہیں ایک اور شعر دیکھی کہ تیرے جیسا کوئی ملا ہی نہیں کیسے ملتا کہیں پہ تھا ہی نہیں بھئی ہم نے جیسا اپنے محبوب کے لیے تصور کیا تھا وہ تو اس دنیا میں ہے ہی نہیں وہ تو جنم ہی نہیں لیا اس پہ تو کیسے ملتا مجھے تیرے جیسا کوئی ملا ہی میں نے جو تصویر بنائی تھی تمہاری تیرے جیسا کوئی تھا ہی نہیں کیسے ملتا کہیں پہ تھا ارے تیرے جیسا کوئی ہوتا دنیا میں تو مجھے ملتا نا کوئی تھا ہی نہیں وہ تو میرا تصور بنایا تھا کہ میرا محبوب ایسا ہو بھلا مجھے کہاں سے ملنا تھا وہ تیرے جیسا کوئی ملا ہی نہیں کیسے ملتا کہیں پہ تھا ہی نہیں اور اگلا شیر دیکھیں کہ تو جہاں تک دکھائی دیتا ہے اس کے آگے میں دیکھتا ہی نہیں بھئی نظروں میں تو تو سمایا ہوا ہے نا میں تو جہاں تک دیکھوں بس تو ہی تو نظر آتا ہے تیری سے وقت مجھے کچھ دکھائی نہیں دیتا تو جہاں تک دکھائی دیتا میری نظر جہاں تک جاتی ہے وہاں تک تو ہی تو ہے اس کے آگے میں دیکھتا ہی نہیں تو اس کے آگے کیا تجھے دکھائی نہیں تو حدِ نگاہ تک تو ہی تو ہے اب حد نگاہ کے آگے کیا دکھائی دے گا اور اگر دکھائی دیتا بھی تو کیا دکھا دے دکھائی دیتا پھر تو تو ہی دکھائی دیتا حدِ نگاہ کے بعد بھی تو جہاں تک دکھائی دیتا ہے اس کے آگے میں دیکھتا ہی نہیں اس لیے میں اس کے آگے دیکھنے کی کوشش ہی نہیں کرتا کہ تیرے بات کیا ہے تیرے بات بھی ایک دنیا ہے یا نہیں ہے مجھے دیکھنے کی ضرورت کیا ہے بس تو ہے نا کافی ہے تو جہاں تک دکھائی دیتا ہے اس کے آگے میں دیکھتا ہی نہیں اگلا شعر ہے کہ مجھ پہ ہو کر گزر گئی دنیا میں تیری راہ سے ہٹا ہی نہیں مجھے تیری راہ سے ہٹانے کے لیے مجھے تیری راہ سے ہٹانے کے لیے دنیا مجھ پر سے گزر گئی جیسے گاڑیاں گزر جاتی جیسے ٹرین گزر جاتی ہے اس طرح مجھے ہٹانے کے لیے دنیا میرے اوپر گاڑی کے مانند گزر گئی کہ میں ہٹ جاؤں تیری راہ سے لیکن میں صاحب ہٹنے والا نہیں ہوں میں نے تجھے چاہ لیا تو چاہ لیا مجھ پہ ہو کر گزر گئی دنیا مجھ پر ہو کر کے گاڑی کے معنی گزر گئی دنیا میں تیری راہ سے میں تب بھی تیری راہ سے نہیں ہٹا میں اس قدر میرا مستقل عشق ہے تم سے میں تیری راہ سے ہٹا ہی نہیں مجھے کچلنا کچل دو مار ڈالنا مار ڈالو میں مر کے بھی تیری راہ میں رہنے والا ہوں مجھ پہ ہو کر گزر گئی دنیا میں تیری راہ سے ہٹا ہی نہیں اور آخر شیر دیکھیے کتنا خوبصورت ہے کہ تیری خوشبو سے جو واقف نہیں ہے وہ پھولوں سے گزارا کر کس قدر یہ دنیا محروم ہے خوشبو سے یہ بیچارے لوگ کیا کرتے ہیں پھول سجا لیتے اپنے گلدانوں میں پھول پھولوں کے عطر لگا لیتے ہیں اور خوش ہو جاتے ہیں کہ صاحب ہم تو خوشبو بسا لی اپنی پھولوں پہ گزارا کر رہے ہیں ارے یہ وہی لوگ ہیں جو تیری خوشبو سے واقف نہیں ہیں تیری خوشبو اسے مل جائے نا تو یہ سارے پھول اٹھا کر وہ ڈسٹ بین میں ڈال دیں تیری خوشبو سے جو واقف نہیں میں تو ہوں نا واقف تیری تیری جسم کی خوشبو سے میں واقف ہوں میں جانتا ہوں خوشبو کسی کہتے ہیں خوشبو اسے تھوڑی کہتے ہیں جو پھولوں میں ہے پھولوں میں کوئی خوشبو ہوتی ہے وہ بھی کوئی اپنانے کی چیز ہے تیری خوشبو سے جو واقف نہیں ہے وہ پھولوں سے گزارا ہے، بھئی انہیں خوشبو تو چاہیے گزارہ کرنے کے لیے کوئی چیز تو چاہیے نا چلو ٹھیک ہے جھک مار کے پھولوں کی خوشبو سے گزارہ کر لیتے ہیں ورنہ خوشبو کیا ہوتی ہے اسے کیا معلوم وہ تو میں جانتا ہوں تیری خوشبو سے میں واقف ہوں تیری خوشبو سے جو واقف نہیں ہے وہ پھولوں سے گزارا کر بیچارے غریب کیا کریں پھولوں سے گزارا ہو جاتا ہے کسی طرح یہ چند اشعار تھے فہمی بدائے کہ آپ کو یہ سارے اشعار آپ کیسے لگے وہ ضرور بتائیے آج کی ویڈیو میں اتنا ہی ملتے تفیقی کسی ویڑی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ